السلام عليكم فريندز، ويلكم تو ماي چینل حافظ گیمنگ اینڈ لرننگ. سو فرینڈز، جیسا کہ ہمارا پچھلی ویڈیو میں بھی جو سیگمنٹ تھا آج کی گیم کا، وہ تھا لینڈ سیگمنٹ. تو دوستو، اس میں ہم نے بات کی تھی گیم کے حوالے سے، اور اب بھی ہمارا جو ہے وہ لینڈ سیگمنٹ ہی ہے. تو آج کے اس سیگمنٹ میں ہماری جو گفتگو ہوگی وہ ہوگی مسجد سے نکلنے کی دعا کے متعلق. آج ہم پیارے پیارے بچوں کو سکھائیں گے مسجد سے نکلنے کی دعا. گیم کے حوالے سے تو آپ پچھلے ویڈیو دیکھ سکتے ہیں، اس میں کلیئر کر دیا تھا میں نے کہ گیم کا کیا پروسیجر ہے. تو دوستو، شروع کرتے ہیں آج کا ٹاپک. اللہم انی اسألک من فضلک ورحمتک. سو دوستو، جن دوستوں کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو، وہ اسے لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا، اور اسے اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا. اللہ نگہبان.